اے شبیہ پیامبری اکبر، اے شبیہ پیامبری اکبر، بطور خاص ملاحظہ کریں، جاں ہے تجھ میں حسین کی اکبر، اے شبیہ پیامبری اکبر، سارے عالم کی روشنی اکبر، سارے عالم کی روشنی اکبر، ہے کرن تیرے حسن کی اکبر، پیامبری اکبر، بل یقین ہے حسین روح نماز، بل یقین ہے حسین روح نماز، ہے اذانوں پیامبری اکبر، اور بطور خاص کوئی حامی یزیدیت کا نہیں، بطور خاص کوئی حامی یزیدیت کا نہیں، ساری دنیا ہے آپ کی پیامبری اکبر، یہ جو خوشبو لٹا رہا ہے چمن، یہ جو خوشبو لٹا رہا ہے چمن، ہے مہک تیرے خون کی، اور آخری شعر ملاحظہ کریں، کر رہے ہیں گمان اہل نظر، کر رہے ہیں گمان اہل نظر، تم محمد ہو یا اور خاص طور سے مکمل ملاحظہ کریں، منقبت جا کے کربلا میں پڑے، منقبت جا کے کربلا میں پڑے، فکر ہے شان نور کی اکبر، شبیہ ہے پیامبری اکبر، منقبت جا کے کربلا میں پڑے، منقبت جا کے کربلا میں پڑے، فکر ہے شان نور کی اکبر۔